من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر رواه البخاري وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكبر بطر الحق وغمط الناس رواه مسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر صدق الله العظيم میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیو دوستو اور بزرگو میں نے جو قرآن کریم کی آیات اور احادیث مبارکہ آپ کے سامنے پڑھی اس میں اللہ رب العزت انسان کو تکبر جیسے بڑے گناہ سے منع فرما رہے ہیں اللہ رب العزت کو جو صفت بندے سے مطلوب ہے وہ ہے تواضع اور عاجزی اور جس گناہ سے رب العالمین نے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بڑی تاکید کے ساتھ منع فرمایا وہ گناہ ہے تکبر قرآن کریم میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا تم زمین پہ مت چلو اترا کر تکبر کرتے ہوئے اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا یقیناً تمہارا قد نہ پہاڑوں کے برابر ہو سکتا ہے اور نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو یعنی انسان جب تکبر کر کے چلتا ہے تو عموماً سینہ تان کے چلتا ہے اپنے قد کو لمبا کرتا ہے پاؤں زور سے زمین پہ مارتا ہے تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں تمہارے پاؤں میں اتنی طاقت نہیں کہ تم زمین کو پھاڑ دو اور تم سینہ تان کر گردن اونچی کر کے اپنے آپ کو طویل کرنا چاہتے ہو تو تم پہاڑوں سے زیادہ طویل نہیں ہو سکتے یعنی اشارہ ہے کہ انسان عاجزی کی زندگی گزارے حضرت لقمان نے جو اپنے بیٹے کو نصیحتیں فرمائیں ان نصیحتوں میں ایک نصیحت تھی وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا پیارے بیٹے تم اپنے رخسار کو لوگوں کے سامنے مت پھولاؤ اور تم زمین پر اکڑ کر مت چلو اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ یقیناً اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو فخر کرنے والوں کو اترانے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا تو حضرت لقمان کی نصیحت بھی یہ تھی کہ اپنے گالوں کو مت پھلاؤ عموماً متکبر آدمی بات کرتے ہوئے اپنے رخسار پھلا دیتا ہے چہرے کو دائیں بائیں گھماتا ہے چہرے کے تاثرات بدل دیتا ہے لہجے میں سختی لاتا ہے اکڑ کر بات کرتا ہے
اس لیے فرمایا بیٹا ایسا مت کرنا، ایسی عادات اللہ کو پسند نہیں ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا، آپ نے فرمایا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ یا رسول اللہ اگر کوئی آدمی اچھے کپڑے پہنتا ہے، اچھی جوتیاں پہنتا ہے تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبر بطر الحق وغمط الناس، تکبر کہا جاتا ہے لوگوں کو حقیر سمجھنا، حق بات کو ٹھکرا دینا۔ تو آپ نے گویا تکبر کی تعریف بیان فرمائی کہ تکبر کہتے ہیں حق بات کو ٹھکرانا، کہ اگر اس کے سامنے حق بات، قرآن و سنت کی بات، دین کی بات کی جائے اور وہ اس کو قبول نہ کرے، اپنے رسم و رواج، اپنی عادات، اپنے طور طریقے کی وجہ سے، تو یہ تکبر ہے، اور لوگوں کو حقیر سمجھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تکبر ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، تین آدمی ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ ان سے کوئی بات نہیں کرے گا، ولا ینظر الیہم، اللہ ان کی طرف نظر رحمت نہیں کرے گا، ولا یزکیہم، اللہ انہیں گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تو اس حدیث میں چار وعیدیں ہیں، نمبر ایک اللہ قیامت کے دن ان سے بات نہیں کرے گا، نمبر دو اللہ ان کی طرف نظر رحمت نہیں کرے گا، نمبر تین اللہ گناہوں سے پاک نہیں کرے گا، نمبر چار ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیخ زان، بوڑھا زانی، نمبر ایک بوڑھا زناکار، یعنی بڑھاپے میں پہنچ گیا، داڑھی سفید ہو گئی، کمر جھک گئی، امراض اور بیماریاں لگ گئی، پوتوں نواسوں والا ہو گیا، لیکن اب بھی زنا نہیں چھوڑتا، فحاشی بے حیائی نہیں چھوڑتا، تو ایسے شخص کو اللہ یہ چار عذاب دے گا۔ نمبر دو ملک کذاب، بادشاہ ہو کر جھوٹ بولتا ہے، آخر بادشاہ کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت، لیکن یہ بادشاہ ہو کر جھوٹ بول رہا ہے، اللہ اس کو چار عذاب دے گا۔ نمبر تین عائل مستقبر، فقیر ہے لیکن تکبر کرتا ہے، غریب ہے لیکن متکبر ہے، تنگ دست ہے لیکن اتراتا ہے، کہ ایسے آدمی کو تو چاہیے کہ توازو کرے لیکن یہ فقر میں تکبر کر رہا ہے، تو اللہ اس کو چار عذاب دے گا۔ تو دیکھیں ان چار عذابوں میں کون آدمی بھی شامل ہے جو تکبر کرنے والا ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ تکبر وہ گناہ ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو قطعاً پسند نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں الکبریاء ردائی والعظمۃ ازاری فمن نازعنی واحدا منہما قذفتہ فی النار، عظمت میری چادر ہے، کبریائی میری چادر ہے، اور عظمت میری ازار ہے، جو ان میں سے کسی کے ساتھ میرے ساتھ جھگڑے گا اللہ فرماتے ہیں میں اس کو جہنم میں پھینک دوں گا۔ کبریائی اللہ رب العزت کی چادر ہے، اور فرمایا عظمت میری ازار ہے، یعنی بڑائی کے لائق صرف اللہ کی ذات، کبریائی صرف اللہ کے لیے، بلندی صرف اللہ کے لیے۔ فرمایا جو اس میں مجھ سے لڑے گا، جو یہ چھیننا چاہے گا، اپنے آپ پہ تکبر ظاہر کرے گا، قذفتہ فی النار، میں اس کو جہنم میں پھینک دوں گا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے تکبر وہ گناہ ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو قطعاً پسند نہیں ہے۔
آج کے معاشرے میں دیکھنے میں آتا ہے، انسان کے پاس دولت آ جائے، حسن و جمال آ جائے، علم آ جائے، عبادت میں بڑھ جائے، حسب و نصب آ جائے، خاندان قبیلے کے اعتبار سے اگر کچھ بڑا ہو تو یہ تکبر پھیلتا جاتا ہے، تو یہ آج کے معاشرے میں یہ گناہ بہت پھیل رہا ہے اور انسان اس کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا۔ سب سے پہلا کائنات میں جو گناہ ہوا ہے وہ تکبر ہے، سب سے پہلا گناہ کائنات میں تکبر ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو جب پیدا کیا، تمام فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے، شیطان لعین نے سجدہ نہیں کیا، اور یہ بات کہی تھی کہ یا اللہ میں کیوں سجدہ کروں، میں تو اس سے بہتر ہوں، یہ تو مٹی سے بنا، میں آگ سے پیدا ہوا، مٹی تو نیچے بچھی ہوئی ہے، اس میں پستی ہے، عاجزی ہے، میں آگ سے بنا ہوں، آگ کے اندر تو بلندی ہے، رفعت ہے، بھلا میں کیوں اس کو سجدہ کر دوں؟ اللہ نے فرمایا نکل جا، قیامت تک کے لیے تیرے اوپر پھٹکار ہوگی، لعنت ہوگی، تو دھتکارا ہوا ہوگا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین قال انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین قال فخرج منها فانک رجیم وان علیک لعنتی الى یوم الدین۔ اللہ رب العزت نے فرمایا تمام نے سجدہ کیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، کہا تو نے کیوں نہیں کیا جبکہ میں نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، اپنی قدرت سے بنایا، تو نے آدم کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ ابلیس نے آگے سے کہا تھا انا خیر منہ، میں آدم علیہ السلام سے افضل ہوں، بہتر ہوں، خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، میں آگ سے پیدا ہوا، وہ مٹی سے بنا، میں کیوں سجدہ کروں؟ اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی، ابلیس کو اللہ نے قیامت تک کے لیے راندہ درگاہ کر دیا۔ گناہ کیا تھا؟ تکبر۔ تو میں نے عرض کیا کائنات کا سب سے پہلا گناہ تکبر ہے، جس کی وجہ سے ابلیس قیامت تک کے لیے راندہ درگاہ ہو گیا۔ فرعون میں جو گناہ تھا وہ تکبر تھا۔ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے دعوت دی، بجائے یہ کہ وقت کے پیغمبر پر ایمان لاتا، اس نے کہا فقال انا ربکم الاعلی فأخذه الله نقال الآخرة والأولى، اس نے کہا سب سے بڑا رب تو میں ہوں، خدا تو میں ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس کو پکڑا بڑی سخت سزا کے ساتھ، دنیا اور آخرت میں اس کے لیے بڑی عبرتناک سزا ہے۔ تو فرعون کا گناہ بھی تکبر کا تھا کہ اس کو کہتا تھا سب سے بڑا رب میں ہی ہوں، میں ہی خدا ہوں، تکبر کیا، اللہ نے قیامت تک کے لیے رسوا و ذلیل کر دیا، قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، آج کے دن ہم تیرے جسم کو باہر پھینکیں گے تاکہ تو قیامت تک کے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے۔ تو آج بھی فرعون کی لاش مصر کے عجائب گھر میں ہے، قیامت تک کے لیے اللہ نے اس کو عبرت کا نشان بنا دیا۔ تو گناہ کیا تھا؟ تکبر۔ نمرود میں گناہ کیا تھا؟ تکبر۔ وقت کے پیغمبر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام دعوت دے رہے، توحید کے دلائل بیان فرما رہے، بجائے ایمان لانے کے وہ کہنے لگا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، جس کو چاہے زندگی دوں، جس کو چاہے موت دوں، جو قید میں تھا اس کو رہا کر دیا، ایک عام آدمی گزر رہا تھا اس کو پکڑ کر قتل کر دیا، کہا یہ تو میں بھی کرتا ہوں۔ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام کا مقصد تھا میرا رب وہ ہے جو جسم میں روح ڈالتا ہے، روح نکالتا ہے، میرا رب وہ ہے جو جسم کو پیدا کرتا ہے، موت دیتا ہے، لیکن اس کو بات سمجھ نہ آئی۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، مغرب میں غروب کرتا ہے، تو بھی اگر رب ہے تو سورج کو آج تو ذرا مغرب سے نکال کے دکھا۔ فبہت الذی کفر، کافر مبہوت ہو کے رہ گیا۔ پھر اللہ نے اسی نمرود کے تکبر کو خاک میں ملایا، ایک لنگڑا مچھر اس کے ناک کے ذریعے دماغ میں گھسا، اب وہ دماغ میں جب چکر لگاتا، ادھر ادھر گھومتا، اس کے سر میں بہت درد ہو جاتا تھا، یہ اپنے سر کو دیواروں کے ساتھ مارتا تھا، تب جا کر تھوڑا سا سکون ملتا۔ کل تک جو لوگ نمرود کو سجدہ کرتے تھے
آج وہ لوگ جوتے اتار کر نمرود کے سر پہ مارتے تھے، جب جوتا سر پہ لگتا تھا تب تھوڑی دیر مچھر اندر ٹھہر جاتا، اس کو سکون ملتا، پھر مچھر اندر دماغ میں دائیں بائیں حرکت کرتا، اس کو بڑی تکلیف ہوتی، پھر سر پہ جوتا لگتا، اس کو تھوڑی دیر کے لیے راحت ملتی۔ اللہ نے اس کے تکبر کو بھی یوں خاک میں ملا دیا۔ تو میں ایک بات عرض کر رہا ہوں، تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ کو پسند عاجزی ہے۔ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، اللہ فرما رہے رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پہ عاجزی سے چلتے ہیں، جس سے بات کرتے ہیں عاجزی سے بات کرتے ہیں، ان کی زندگی میں تواضع ہوتی ہے، بندگی ان کی زندگی میں ہوتی ہے۔ قارون میں جو گناہ تھا وہ تکبر تھا، اللہ نے قارون کو اتنی دولت دی۔ یہ واقعہ امام بغوی نے معالم التنزیل میں، امام رازی نے تفسیر کبیر میں لکھا کہ قارون کے پاس دولت اور پیسہ بہت تھا، یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا رشتہ دار بھی تھا، تورات کا عالم تھا، بڑا حسین اور جمیل خوبصورت آدمی تھا، خزانہ اتنا کہ قرآن کہتا ہے کہ اس کی دولت کو ایک طاقتور لوگوں کی جماعت اس کی کنجیاں چابیاں اٹھاتی تھی، اتنی دولت کہ طاقتور لوگ اس کی چابیاں صرف اٹھاتے تھے تو اس کا خزانہ کتنا ہوگا۔ پیسہ اور دولت اس کے پاس بہت تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے بتایا کہ اللہ کا حکم ہے کہ تم اپنے مال کی زکوٰۃ دو، اپنے مال میں سے اللہ کے نام پہ خرچ کرو۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، پہلے کہا میں دوں گا، میں ہزارواں حصہ دوں گا، چالیسواں نہیں ہزارواں، یعنی ہزار روپے میں ایک روپے، تو ایک روپیہ دوں گا، اتنا کم تھا اس کے ذمے زکوٰۃ کا مال، ہزارواں حصہ۔ لیکن جب گھر میں گیا حساب لگایا تو قارون کے پاس تو دولت بہت تھی، تو ہزارواں حصہ بھی نکالو تو بہت پیسہ بنتا تھا۔ تو اس نے فوراً آ کر موسیٰ علیہ السلام سے کہا میں تمہیں نہیں دوں گا۔ اور اب اس نے سوچا کہ کس طرح موسیٰ علیہ السلام کو بدنام کر دوں، تاکہ یہ جو نیا حکم لے کر آئے ہیں کہ اپنے مال کا حق ادا کرو، زکوٰۃ دو، اور یہ ختم ہو جائے، اس طرح تو میری دولت چلی جائے گی۔ تو اس نے تکبر کرتے ہوئے ایک عورت کو جو پورے علاقے میں ایک بے حیا عورت تھی، فاحشہ، اس عورت کے پاس گیا۔ اس عورت کو اس نے 1000 دینار دیے، کپڑے دیے، دراہم دیے، سامان دیا، اور اس کو راضی کیا اس بات پر کہ تم موسیٰ علیہ السلام جس وقت دعوت دینے کے لیے آئے، بیان کرے، تقریر کرے، تو تم بڑے مجمع میں کھڑے ہو کر موسیٰ علیہ السلام پہ الزام لگانا کہ تم کیسے دعوت دیتے ہو، تم نے تو معاذ اللہ میرے ساتھ فلاں موقع پہ بدکاری کی ہے، زنا کیا۔ عورت کو پیسہ دے دیا، لالچ دے دی۔ اب قارون اپنے لوگوں کے پاس گیا اور اس سے کہا دیکھو موسیٰ علیہ السلام تم سے ابھی مال مانگ رہے، اس طرح یہ سارے مال پر قابض ہو جائے گا، تمہارا مال لے گا، تمہارے مال کے ذریعے اپنی جائیدادیں بنائے گا، تو کیوں نہ ایسا کریں کہ ان کو رسوا کر دیں۔ تو چند لوگ اس کے ہم نوا تھے، اب اس نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا کہ آؤ آپ ہمیں نصیحت کرو۔ لوگوں کو جمع کر دیا، موسیٰ علیہ السلام آئے، نصیحت فرمائی، لوگوں کو دین کی دعوت دی۔ وہیں موسیٰ علیہ السلام نے حدود بھی بیان فرمائے کہ اگر کوئی چوری کرے گا تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، کوئی زنا کرے گا تو اسے 80 کوڑے لگائے جائیں گے، شادی شدہ ہوگا تو سنسار کیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ باتیں بیان کیں، احکامات، تو یہ قارون کھڑا ہو گیا، بڑے مجمع میں کھڑے ہو کر موسیٰ علیہ السلام سے کہتا ہے آپ نے جو بات کی کہ جو زنا کرے گا اسے سنسار کیا جائے گا، اگر معاذ اللہ یہ زنا آپ نے کیا ہو، کیا آپ کو بھی سزا ملے گی؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا سزا سب کے لیے، کوئی بھی کرے گا تو یہ سزا سب کو ملے گی۔ اس نے کہا معاذ اللہ آپ نے بھی زنا کیا ہے، فلاں عورت کے ساتھ کیا ہے، اس عورت نے ہمیں بتایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا جاؤ عورت کو بلاؤ۔ قارون نے عورت کو بلایا، بڑا مجمع ہے، سارے لوگ موجود ہیں، وقت کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کلیم اللہ ہیں، موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں۔ عورت جب سامنے آئی اور وہ کہنے لگی کہ آپ نے میرے ساتھ زنا کیا ہے، جیسے یہ سامنے کھڑی ہوئی موسیٰ علیہ السلام نے فوراً اس کو پہلی بات کہی، اس کی طرف دیکھ کر ایک جملہ کہا، اس ذات کی قسم جس نے تورات کو نازل فرمایا، اس رب کی قسم جس نے فرعون کو پانی میں غرق کیا، اس مالک کی قسم جس نے بنی اسرائیل کو دریاؤں سے پار کر دیا، اس خدا کی قسم جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، کیا میں نے تیرے ساتھ زنا کیا ہے؟
کیا میں نے تیرے ساتھ بدکاری کی ہے؟ عورت نے موسیٰ علیہ السلام کا روب، پیغمبر کا تو جلال ہوتا ہے، جو انسان جتنا متقی ہوتا ہے اتنا باروب ہوتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا جلال دیکھا، عورت کے آنسو بہنے لگ گئے، کپ کپانے لگ گئی، اس نے کہا نہیں میں جھوٹ بول رہی ہوں، مجھے تو قارون نے پیسے دیے تھے، دولت دی تھی کہ تم موسیٰ علیہ السلام پہ تہمت لگاؤ، آپ نے ایسا کوئی گناہ نہیں کیا، میں نے لالچ کی وجہ سے آپ پر یہ الزام لگائے۔ موسیٰ علیہ السلام سجدے میں گر گئے، اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ یہ تیرے پیغمبر پہ الزام لگا رہا ہے، تہمت لگا کر بدنام کرنا چاہتا ہے، مولائے کریم تو اس کو اپنی پکڑ میں لے کر آ، یا اللہ تو اس کو اپنی پکڑ میں لے کر آ۔ موسیٰ علیہ السلام سجدے میں رو رہے، اللہ کی طرف سے وحی آئی، موسیٰ زمین تمہارے اختیار میں ہے، تم زمین کو جو حکم دو گے زمین اس کو پورا کرے گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے زمین سے کہا، اے زمین تو قارون کو نگل لے، اور جو لوگ موجود تھے ان میں سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا جو قارون کے ساتھ ہے وہ الگ ہو جائے، جو میرے ساتھ ہے وہ الگ ہو جائے۔ دو آدمی قارون کے ساتھ ہو گئے، باقی سارے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ معالم التنزیل بغوی میں اور تفسیر کبیر میں ہے، موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی یا اللہ یہ زمین میں دھنس جائیں، اب زمین ان کو اپنے اندر نگلنے لگی، یہاں تک کہ قارون پہلے ٹخنے تک، پھر گھٹنوں تک، پھر ناف تک زمین میں دھنس گیا۔ اب یہ معافی مانگتا رہا موسیٰ علیہ السلام سے، مجھے معاف کر دو، معاف کر دو، موسیٰ علیہ السلام نے اب معاف نہ کیا، یہاں تک کہ یہ پورا قارون زمین میں دھنس گیا، اور جو اس کے ساتھ تھا وہ بھی زمین میں دھنس گئے۔ اب جو خزانہ اس کا رہ گیا، تو کسی بدبخت نے کہا کہ شاید موسیٰ علیہ السلام خزانہ لینا چاہ رہا ہے، اس لیے زمین میں دھنسا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی یا اللہ اس کے خزانوں کو بھی زمین میں دھنسا دیں، ہمیں اس کی دولت نہیں چاہیے، ہمیں اس کا پیسہ نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قارون کے سب خزانوں کو بھی قارون کے سر کے اوپر زمین میں دھنسا دیا، اب قیامت تک قارون اور اس کے خزانے زمین میں دھنستے جائیں گے۔ تو گناہ کیا تھا؟ تکبر۔ قارون نے تکبر کیا، وقت کے پیغمبر پہ الزام لگایا، تہمت لگائی، اللہ نے یہ سزا دی۔ تو میں نے عرض کیا تکبر وہ گناہ ہے جو اللہ کو قطعاً پسند نہیں، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کو بندے سے عاجزی پسند ہے، اس لیے زندگی انسان اپنی تواضع میں گزارے، جو کچھ دیا ہے یہ میرے رب کا احسان ہے، اپنی اصلیت کو کبھی نہ بھولے۔ امام غزالی رحمہ اللہ نے احیاء علوم الدین میں لکھا، حضرت احنف بن قیس رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شخص کو دیکھا بڑے تکبر سے چل رہا ہے، ریشمی چادریں ڈالی ہوئی ہیں، بڑے اکڑ اکڑ کے چلتا ہے، خدام اس کے ساتھ ہیں۔ حضرت نے اس سے فرمایا اکڑ کے مت چلو، ولا تمشی فی الارض مراحا، خدا کا فرمان نہیں سنا کہ زمین پر اترا کر نہ چلو؟ تو وہ ان سے کہنے لگا آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں کون ہوں؟ حضرت احنف بن قیس نے فرمایا ہاں میں نے تجھے پہچانا ہے، تو وہ ہے کہ تیرا آغاز، تیری ابتدا اس بدبودار نطفے سے ہوئی ہے جس کے نکلنے سے غسل فرض ہو جاتا ہے، میں تجھے پہچانتا ہوں، تو ابتدا میں وہ نطفہ تھا جس سے غسل فرض ہو گیا، اور انتہا میں تو بدبودار جسم ہوگا۔ جب انسان مر جاتا ہے نا بدبودار ہو جاتا ہے، تین دن چار دن گزر جائے جسم سے تعفن پھوٹنا شروع ہو جاتا ہے، کہا انتہا تیری یہ کہ تیرے جسم میں تعفن ہے، اور ابتدا اور انتہا کے درمیان تیرے جسم میں گندگی ہے، غلاظت ہے، خون ہے، پیپ ہے، پخانہ ہے، پیشاب ہے، یہ تیری اصلیت ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ میں کون ہوں؟ تیری ابتدا نطفے سے، انتہا بدبودار ہونا، اور اس کے درمیان میں تیرے جسم میں گندگی اور بولو بھراس، یہ انسان کی حقیقت ہے۔ سیر و اعلام نبلا میں احنف بن قیس رحمۃ اللہ علیہ کے قول امام ذہبی نے ذکر کیا، فرماتے تھے کہ انسان کیسے تکبر کرتا ہے حالانکہ وہ دو مرتبہ شرمگاہ سے نکلا ہے، ایک مرتبہ باپ کی شرمگاہ سے نکلا نطفے کی صورت میں، ایک مرتبہ ماں کی شرمگاہ سے نکل کر دنیا میں آیا، دو مرتبہ شرمگاہ سے نکلا ہے، تکبر کس پہ کرتا ہے؟ تو میں عرض کر رہا ہوں اللہ کو عاجزی پسند ہے، اللہ دولت دے، حسن دے، مال دے، یا اللہ یہ تیری عطا ہے، میں اس لائق نہیں تھا، یہ تیرا میرے اوپر فضل اور احسان ہے۔ عموماً دیکھنے میں آتا ہے معاشرے میں جس کے پاس یہ اسباب موجود ہوں تو اس میں تکبر آ جاتا ہے۔ تکبر کے اسباب کیا ہیں؟ نمبر ایک علم، علم جب انسان کے پاس آ جائے پھر انسان دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے،
وہ سمجھتے ہیں میرے پاس ہی زیادہ علم ہے، معلومات میرے پاس ہے، میں بڑا عالم ہوں، میں بڑا دانا سمجھدار ہوں، میرا بڑا وقت لگا ہے، میں دین سے زیادہ واقف ہوں، لوگوں کو حقیر سمجھتا ہے۔ تکبر کا دوسرا سبب ہوتا ہے عبادت۔ انسان کو اپنی عبادت پہ بڑا گھمنڈ ہوتا ہے کہ میں تو تہجد گزار ہوں، میں تو اشراق پڑھتا ہوں، اوابین پڑھتا ہوں، تلاوت کرتا ہوں، اذکار کرتا ہوں، تسبیحات کرتا ہوں، صدقات دیتا ہوں، صوم و صلات کا پابند ہوں، اپنی عبادت پر اتراتا ہے۔ یہ تکبر کا تیسرا سبب ہوتا ہے حسن و جمال، کہ انسان کو اس پر تکبر ہوتا ہے میں اتنا حسین ہوں، اتنا خوبصورت ہوں، اپنے حسن و جمال کو، قد و قامت کو دیکھ کر تکبر کرتا ہے۔ یہ چوتھا سبب ہوتا ہے حسب و نصب، اپنے خاندان کی وجہ سے تکبر ہوتا ہے کہ میرا خاندان فلاں ہے، میرا قبیلہ فلاں ہے، میں تو فلاں فلاں خاندان کا، فلاں قبیلے کا ہوں، فلاں میری زبان ہے، قومیت میری یہ ہے، لسانیت میری یہ ہے، بیٹھتا ہے تو تعارف کراتا ہے، یہ تکبر کا سبب ہے۔ چوتھا سبب حسب و نصب، اللہ کے ہاں ان میں سے کوئی چیز مطلوب نہیں، اللہ کے ہاں تقویٰ ہے، حسب و نصب اور حسن و جمال نہیں۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے ہاں وہی معزز ہوگا جس کی زندگی میں تقویٰ ہوگا۔ تکبر کا ایک سبب ہوتا ہے مریدین کی تلامذہ کی کثرت، جب مرید زیادہ ہو جائیں، چاہنے والے زیادہ ہو جائیں، تسلیم کرنے والے زیادہ ہو جائیں، پیچھے چلنے والے زیادہ ہو جائیں، نعرے لگانے والے زیادہ ہو جائیں، چاہنے والے زیادہ ہو جائیں، پھر انسان میں تکبر آ جاتا ہے۔ اس لیے امام غزالی لکھتے ہیں تکبر کا ایک سبب کہ اس کے مریدین کی اور تلامذہ کی کثرت ہو جائے۔ تو میں نے عرض کیا یہ اسباب ہیں، ان میں سے کوئی بھی سبب ہو یا دولت اس کا سبب ہوتی ہے، کہ بسا اوقات انسان کے پاس دولت ہے، پیسہ ہے، تو مال اور دولت کی وجہ سے تکبر ہوتا ہے کہ میری گاڑی، میری دولت، میرے اکاؤنٹ، میرا بینک بینس، میری جائیدادیں، میری فیکٹریاں، جہاں بیٹھتا ہے تعارف کراتا ہے، فلاں فلاں جگہ میری اتنی جائیدادیں ہیں، فلاں فلاں جگہ میری اتنی کوٹھیاں، اتنے بنگلے، اتنی گاڑیاں، اتنے بینکوں میں اکاؤنٹ، اتنا پیسہ، یہ تکبر ہے۔ یہ تکبر کا ایک سبب بنتا ہے کہ انسان عہدے اور منصب کی وجہ سے تکبر کرتا ہے، جہاں بیٹھتا ہے تعارف کراتا ہے، میں فلاں سرکاری عہدے پر ہوں، میرا یہ منصب ہے، یہ عہدہ ہے، او بھائی یہ سب چیزیں عارضی ہیں، یہ عہدہ، یہ دولت، یہ پیسہ، یہ سب عارضی ہے، رب العالمین لینا چاہے لمحے نہیں لگتے، لمحے۔ المستطرف فی کل فن مستظرف میں واقع ہے، ایک خاتون کہتی ہے کہ میری شادی ہوئی ایک بڑے مالدار انسان سے، اس کے پاس بڑی دولت پیسہ بہت تھا، اللہ نے اس عورت کو حسن دیا تھا، شادی ہو گئی۔ کہا ایک دن ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھے، کھانا کھا رہے ہیں دسترخوان پہ، ہمارے سامنے اللہ کی بہت سی نعمتیں پڑی ہیں، اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی، ایک فقیر نے کہا اللہ کے نام پر مجھے کھانا دے دو۔ تو میرے شوہر کو غصہ آ گیا، ہم کھانا کھا رہے ہیں، آج کے الفاظ میں کہوں ڈسٹرب کر دیا، کہ یہ کیسے ہمارے کھانے کے درمیان حائل ہوا، اس کی کیا مجال، ہمارے دروازے پہ اس نے دستک دی۔ شوہر غصے میں اٹھا اور باہر گیا، اس فقیر کو غصہ کیا، گالیاں دی، ہاتھ سے پکڑا، گلی سے باہر نکالا، کہا آئندہ اگر نظر آیا تو سر قلم کر دوں گا، تو کیوں آیا میرے دروازے پہ دستک دی، بڑی تکبر کے ساتھ گلی سے نکال دیا۔ چند دن ہی گزرے ہیں، جو مال تھا وہ سب ہلاک ہو گیا، جو دولت پیسہ تھا وہ سب چلا گیا، ساری دولت، مال، منصب سب ختم ہو گیا، حالات ایسے بن گئے۔ اب بیوی نے کہا میں ساتھ نہیں رہتی، بیوی نے اس سے خلع لیا، وہ بھی چلی گئی، بیوی بھی گئی، اولاد بھی، پیسہ بھی، سب چلا گیا۔ عورت کہتی ہے میں نے دوسری جگہ عدت کے بعد شادی کر دی، تو ایک دفعہ اسی طرح دسترخوان لگا ہے، ہم کھانا کھا رہے، میں اپنے دوسرے شوہر کے ساتھ بیٹھی کھانا کھا رہی تھی، دروازے پر یوں ہی دستک ہوئی اور ایک فقیر نے کہا اللہ کے نام پہ کھانا دے دو، میں نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، تو میرے شوہر نے کہا دے دو اللہ کے نام پر، جتنا کھانا تھا وہ دسترخوان سے اٹھایا اور گھر والی سے کہا یہی اس کو دے دو، تو اس نے سارا کھانا اٹھا کر، وہ عورت کہتی ہے جب میں گئی اور میں نے دروازہ کھولا اور میں دینے لگی تو میں نے دیکھا یہ میرا وہی پہلا والا شوہر تھا، وہی میرا پہلا والا شوہر تھا جس کے پاس دولت پیسہ تھا، جس نے تکبر میں ایک فقیر کو کھینچ کر نکالا تھا اور اتراتا تھا، تو میں نے جب اس کو دیکھا میں نے پہچان لیا، وہ مجھے نہ پہچان سکا، میں نے اس کو کھانا دیا تو وہ فقیر دعائیں دینے لگا، چلا گیا۔ عورت جب آئی اندر تو رونے لگ گئی، آنکھوں سے آنسو بہرے، شوہر نے کہا کیا ہو گیا، اس نے کہا جس کو میں نے کھانا دیا تھا یہ تو میرا پہلے والا شوہر تھا، میں نے اس کو پہچان لیا، آج اس کے حالات ایسے ہو گئے، ایک وقت تھا اس کے نوکر چاکر خدام تھے،
آج وہ بھکاری بن گیا تو مجھے اس کی حالت دیکھ کر رونا آ گیا. اور پھر اس نے واقعہ سنایا کہ مجھے ایک واقعہ یاد آیا کہ ایک دفعہ اسی طرح فقیر تھا اور اس نے دستک دی تھی اور میرا شوہر گیا تھا غصے سے, اس کو پکڑ کے نکالا تھا, برا بھلا کہا تھا. جب یہ بات کی تو یہ جو دوسرا شوہر ہے وہ آگے سے کہنے لگا, جس کو نکالا گیا تھا وہ تو میں ہی تھا, فلاں وقت فلاں جگہ فلاں گلی میں فلاں شخص نے مجھے نکالا تھا وہ تو میں ہی تھا. دیکھو حالات کیسے بدلے. جو تنگ دست تھا اللہ نے دولت دے دی, جو دولت والا تھا اللہ نے فقیر بنا دیا, جو گداگر تھا اللہ نے عطا کر دیا, جس کے پاس سب کچھ تھی اللہ نے بیکاری بنا دیا. وہ خالق ہے, وہ قادر ہے, وہ تکبر پسند نہیں کرتا, اترانے کو پسند نہیں کرتا, عاجزی چاہتا ہے. اللہ نے جو نعمت دی ہے انسان ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع کرے, یا اللہ یہ تیرا فضل اور احسان ہے, میں اس قابل نہیں ہوں. بسا اوقات تکبر سے ساری عبادتیں ختم ہو جاتی ہیں. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں اور امام غزالی احیاء علوم الدین میں ایک واقعہ لکھتے, بنی اسرائیل میں ایک شخص بڑا عبادت گزار تھا, بہت ہی عبادت کرتا تھا, نیک صالح متقی انسان تھا. ایک دفعہ ایک گناہگار آدمی وہاں سے گزرا اس کے عبادت خانے کے پاس سے. اس کے دل میں یہ بات آ گئی کہ یار اتنا متقی انسان ہے, لمحہ بھر اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا, میں بھی اس کی صحبت میں بیٹھ جاؤں تاکہ میری بھی زندگی تبدیل ہو جائے, میں بھی گناہوں سے بچ جاؤں. تو اس نے توبہ کی اور اس کے قریب آ کر بیٹھ گیا. اس عابد سے کہنے لگا, آپ بڑے پرہیزگار متقی انسان ہو, میں چاہتا ہوں آپ کی صحبت میں رہوں, آپ سے دین سیکھوں, آپ میری زندگی میں عمل آ جائے, مجھے بھی کچھ نہ کچھ وقت دے, مجھے بھی کچھ دین سکھائیں. وہ جو عابد تھا اس میں تکبر تھا, اس نے فوراً کا پیچھے ہٹ جا, میرے قریب نہیں آنا, تو ناپاک آدمی ہے, گندا آدمی ہے, زندگی نافرمانی میں گزاری ہے اور اب میرے پاس آ رہا ہے. اس شخص نے جیسے اس کو اپنے سے دور کیا, اللہ تعالیٰ نے وقت کے پیغمبر کی طرف وحی بھیجی کہ جا کر اس عابد کو بتاؤ, اس نے جتنے نیک اعمال کیے تھے آج تک, اس نے جو ایک مسلمان کو حقیر جانا, ہم نے اس کے سارے نیک اعمال ضائع کر دیے. اور اس چور کو گناہگار کو بتاؤ, اس کے دل میں جو اس نیک انسان کا ادب اور احترام تھا, اس نے جو توبہ کی, اس نے جو آنسو بہائے اللہ کے سامنے, اللہ نے اس کے ماضی کے سارے گناہ معاف کر دیے. ان دونوں کو بولو اپنی زندگی کا اب نئے سرے سے آغاز کریں. جو فاسق تھا ہم نے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے, جو عابد تھا ہم نے اس کی ساری عبادتوں کو ضائع کر دیا, اس نے ہمارے بندے کو حقیر کیوں سمجھا. اس لیے میں نے عرض کیا, کبھی عبادت پر فخر نہیں ہونا چاہیے, اللہ کا فضل سمجھیں. یا اللہ تیرا فضل ہے, تو نے توفیق دی ہے, اللہ توفیق نہ دے اللہ کی قسم انسان سجدہ نہیں کر سکتا. آج کتنے ہوتے ہیں مسجد کے کونے میں کھڑے, دائیں بائیں کھڑے, اللہ اکبر کی صدا لگتی ہے, ایک ایک گھنٹے روڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں, پانچ منٹ مسجد میں نہیں آ سکتے, چار چار گھنٹے سیاسی گفتگو کرتے ہیں, ساری رات گزر جاتی ہے, سجدے کی توفیق اللہ نہیں دیتا. یہ صرف اللہ کی توفیق سے, انسان کا کوئی اس میں کمال نہیں ہے. رب العالمین چاہے تو سجدے کی توفیق دیتا ہے, نہ چاہے تو راندہ درگاہ کر دیتا ہے. مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ مثنوی میں لکھتے, ایک شخص اپنے غلام کے ساتھ جا رہا تھا, راستے میں اذان کی آواز آئی, غلام نے آقا سے کہا, آقا اگر اجازت ہو میں جلدی سے نماز پڑھ کے آ جاؤں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤ. اب آقا کو توفیق نہیں ملی, عموماً متکبر لوگ عبادت نہیں کرتے الا ماشاءاللہ, ان کو چونکہ دولت پہ فخر ہوتا ہے, وہ اپنے اس کو اپنے ساتھ اس کو ذلیل و رسوا ہونا سمجھتے ہیں کہ کسی غریب کے ساتھ صف میں کھڑے ہو جائیں یا پیشانی اللہ کے سامنے جھکائیں. تو یہ بھی مالدار مسجد میں نہیں, باہر گیا گپ شپ لگا رہا ہے, یہ غریب اندر گیا اپنی نماز پڑھ رہا ہے. غلام پڑھتا رہا بڑے اطمینان اور سکون کے ساتھ, اس نے نماز پڑھی, اب ذکر کر رہا ہے. مالک نے دیکھا کافی دیر ہو گئی آیا نہیں. مولانا روم رحمہ اللہ لکھتے ہیں, دروازے پر مسجد کے کھڑا ہے, اندر نہیں آ سکتا, کھڑے ہو کر آواز دیتا ہے اپنے غلام سے, او بھائی تمہیں کس نے روک دیا تم باہر نہیں آ رہے. غلام نے کہا جس ذات نے تمہیں روکا ہے کہ اندر نہیں داخل ہونے دیتا, وہ ذات مجھے باہر نہیں نکلنے دیتی. جو اللہ تمہیں اندر نہیں آنے دیتا وہ خدا مجھے باہر نہیں نکلنے دیتا. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے. اللہ اپنی محبت کسی کے دل میں ڈال دے, یہ رب کا بہت بڑا فضل اور احسان. کائنات میں سب سے بڑی بادشاہت اللہ کی, خزانوں کا مالک اللہ, وللہ خزائن السماوات والارض, خزانوں کا مالک اللہ, جب محبت کرتا ہے اپنی محبت دل میں ڈال دیتا ہے.
یہ نہیں کہا میں محبت کروں گا دولت پیسہ منصب دوں گا، محبت کروں گا اپنی محبت تمہارے دل میں ڈال دوں گا، تمہیں عبادت کا شوق اور لذت عطا فرما دوں گا۔ تو میں ایک بات عرض کر رہا تھا، انسان کی زندگی میں کبھی اکڑ نہ ہو، تکبر نہ ہو، جو عبادت کرے، جو اللہ توفیق دے خرچ کی، اللہ کا فضل اور احسان سمجھے، یا اللہ میں اس لائق نہیں تھا، تیرا فضل ہے۔ امام غزالی رحمہ اللہ احیاء علوم الدین میں لکھتے ہیں، بنی اسرائیل میں ایک عابد تھا، بنی اسرائیل کے لوگوں کی عمریں بہت زیادہ ہوتی تھیں، 500 سال تک اللہ کی عبادت کرتا رہا، 500 سال اللہ کی عبادت کی۔ ایک دفعہ اس کے دل میں تھا کہ یا اللہ میں نے تیری اتنی عبادت کی ہے، کائنات میں ابھی تک کسی نے اتنی عبادت نہیں کی ہوگی، میں ہر وقت عبادت میں وقت گزارتا ہوں۔ تو اس کو اپنی عبادت پہ بڑا فخر تھا، اپنی عبادت پہ بڑا اترانے لگا، کہنے لگا یہ لوگ سارے حقیر ہیں کہ یہ نہیں کرتے اور میں نے اپنی زندگی عبادت میں گزار دی۔ رات سویا تو ایک غیبی آواز سنی کہ میرے بندے، یہ میری توفیق سے ہوا ہے، یہ میرے فضل سے ہوا ہے، میں تھوڑی دیر کے لیے اپنی توفیق اور فضل چھینتا ہوں، پھر عبادت کر کے دیکھا۔ صبح اٹھا تو یہ جو شے رگ جا رہی ہے جسم میں، اس میں درد شروع ہو گیا، جسم کے اندر یہ رگ جا رہی تھی، اتنا درد ہو گیا کہ یہ تڑپنے لگ گیا، کسی وقت اس کو قرار نہیں ملتا تھا، جسم میں ایسا درد ہو گیا، ایسی کپ کپی تاری ہو گئی، اتنی تکلیف تھی، نہ بیٹھ سکتا، نہ لیٹ سکتا، نہ کھڑا ہو سکتا، حکیموں کے پاس جاتا، دوائیاں لیتا، کوئی فرق نہیں آتا، ہر وقت رو رہا ہوتا، چیختا چلاتا۔ ایک ہفتہ گزر گیا، نہ سجدہ کر سکا، نہ نماز پڑھ سکا، نہ عبادت کر سکا، ایک ہفتے میں کوئی سجدہ نہ کر سکا۔ اب سمجھ گیا کہ مجھ سے گناہ ہوا ہے اور یہ اللہ کی پکڑ تھی، اللہ کے سامنے سجدے میں گیا، رونے لگا، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے تکبر کیا تھا، اس وجہ سے مجھے سزا ملی۔ رات سویا، خواب دیکھا تو ایک غیبی آواز سنی، اے میرے بندے، ہم نے تو ایک رگ کو کھینچا ہے اور تیری یہ حالت ہو گئی، 500 سال تک ہم نے تیری رگوں کو سکون دیا تھا، تب تو نے عبادت کی تھی، آج ہم نے ایک لمحے کے لیے تیری ایک رگ کو حرکت دی، ایک ہفتہ تجھے سکون نہ مل سکا، یہ ہمارے فضل سے ہوا ہے، ہماری توفیق سے ہوا ہے۔ اس لیے اللہ جو دین کا کام لے، یا اللہ تیرا فضل ہے، میں اس قابل نہیں، جو دولت دے، جو منصب دے، یا اللہ ہم اس قابل نہیں۔ اس لیے یہ کہنا، آج جیسے لوگ بیٹھتے ہیں تو تعارف کراتے، میرے اتنے بیٹے ہیں، اتنی دولت ہے، اتنے مکان، اتنی گاڑیاں، یہ چیز اللہ کو پسند نہیں، جہاں بیٹھے ہیں اللہ کا شکر ہو، میں اس قابل نہیں تھا۔ اپنے ماضی کو نہیں بھولنا چاہیے، اپنے ماضی کو انسان ابا وجداد کو یاد رکھے، میرے باپ دادا کے پاس کچھ نہیں تھا، آج اللہ نے اگر مجھے دے دیا، یہ میرے رب کا احسان ہے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ مثنوی میں واقعہ لکھتے ہیں، سلطان محمود غزنوی کے غلام تھے ایاز، سلطان کو ایاز سے بڑی محبت تھی، تو لوگوں کو اس سے بڑا حسد ہوتا تھا کہ سلطان ایاز سے اتنی محبت کیوں کرتا ہے۔ ایاز کے اندر بنیادی وجہ تھی، ایاز سلطان کا فرما بردار بہت تھا، سلطان جو حکم دیتا ایاز اطاعت کرتا تھا، لیکن باقی وزیروں میں حسد آ گیا، وہ کہنے لگے سلطان سے آپ ان سے اتنی محبت کرتے ہو، ہم سے نہیں کرتے ہو۔ سلطان نے ایک دفعہ، بڑا قیمتی ہیرا تھا، بہت ہی قیمتی، سلطان نے سب وزیروں کو جمع کیا اور وہ قیمتی ہیرا ایک وزیر کو دیا اور اس سے کہا کہ بھئی اس ہیرے کو توڑو اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، ریزے ریزے کر دو۔ وزیر نے دیکھا، کہا بادشاہ سلامت، اتنا قیمتی ہیرا آپ اس کو کیوں توڑ رہے ہیں، کیوں اس کو بیکار کر رہے ہیں، میرا مشورہ یہ ہے آپ اس کو مت توڑو، بہتر ہے آپ اس کو نہ توڑو۔ بادشاہ نے کہا اچھا، دوسرے کو دیا، ہاں بھائی توڑ دو، ٹکڑے ٹکڑے کرو۔ اس نے بھی مشورہ دیا، بادشاہ سلامت، اتنا قیمتی ہیرا ہے، مملکت میں کام آئے گا، ریاست میں کام آئے گا، بہت سے کام بن جائیں گے، آپ اس کو ضائع نہ کرو، ہمارا مشورہ ہے مت توڑو۔ تیسرے کو، چوتھے کو، سارے وزیروں سے گھوم گیا، آخر میں ایاز کے پاس آیا، سلطان محمود غزنوی کہتے ہیں ہاں ایاز توڑ دو۔ ایاز اٹھا، بڑا پتھر لیا، توڑ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ سلطان نے کہا بڑے تو بیوقوف آدمی ہے، سب کو دیا، سب نے مشورہ دیا نہ توڑو، تو نے توڑ دیا، کیوں توڑ دیا، یہ تو بڑا قیمتی تھا۔ ایاز نے کہا بادشاہ سلامت، ہیرا قیمتی نہیں، آپ کا حکم قیمتی ہے، ہیرا قیمتی نہیں، بادشاہ کا حکم قیمتی ہے، دولت قیمتی نہیں، اللہ اکبر کی صدا قیمتی ہے، گاڑی جائیداد بنگلہ منصب قیمتی نہیں، رب کا اعلان قیمتی ہے۔ کہا یہ جو آپ نے حکم دیا یہ قیمتی تھا، اس لیے میں نے ٹکڑے کر دیے۔ سلطان کھڑا ہوا، ایاز کی پیشانی کو چوما، فرمایا اسی لیے محبت کرتا ہوں کہ اس میں اطاعت ہے، تم لوگوں میں چاپلوسی ہے، اس میں اصل اطاعت ہے۔ سلطان کے وزیر ایک دفعہ سلطان سے کہنے لگے آپ اس سے محبت کرتے ہو،
اس نے تو آپ کا خزانہ چوری کیا ہوا ہے، روزانہ اٹھ کے جاتا ہے، الماری کھولتا ہے، کوئی چیز دیکھتا ہے، لگتا ہے یہی ہے کہ اس نے آپ کی کوئی دولت، پیسہ، چاندی، دراہم چوری کیے ہوئے ہیں۔ سلطان کو تو اعتماد تھا، ایاز ایسا کام نہیں کرتا، لیکن تین چار وزیروں نے آ کر شکایت کی کہ اس کی الماری میں کچھ ہے، روزانہ کھول کر دیکھتا ہے۔ اگلے دن جب سب وزیر آ گئے، سلطان بیٹھا ہے، سلطان محمود غزنوی نے ایاز سے کہا اپنی الماری کی چابی دو، اس نے چابی دی۔ ایک وزیر سے کہا جاؤ کھولو اس کی الماری میں جو کچھ ہے لے کر آؤ۔ وہ گئے، الماری کھولی اور جو کچھ تھا وہ لے کر آئے، تو دیکھا الماری میں ایک بوسیدہ کپڑے کا جوڑا ہے، پھٹا ہوا کپڑے کا جوڑا ہے، پیون زدہ جوتیاں ہیں، اور ایک تولیہ ہے، ایک رومال ہے، ایک امامہ ہے، وہ بھی بوسیدہ سے ہیں، پیوند لگے ہوئے، باقی پوری الماری خالی ہے۔ سلطان نے کہا تم نے تو کہا تھا دراہم دینار ہیں، یہاں تو کچھ نہیں ہے۔ سلطان نے پوچھا بھائی کیا ہوا، یہ لوگ تیرے اوپر الزام لگا رہے ہیں، تو روزانہ اٹھ کر دیکھتا ہے، تو کیا دیکھتا ہے، یہ پھٹے ہوئے کپڑوں کو دیکھتا ہے۔ ایاز نے کہا بادشاہ سلامت، جب صبح ہوتی ہے میں الماری کھولتا ہوں اور اپنا یہ لباس، اپنی ٹوٹی ہوئی جوتیاں دیکھ کر اپنے نفس کو کہتا ہوں کہ ایاز تیری حالت یہ تھی، تو یہ پھٹے ہوئے کپڑے پہنتا تھا، ٹوٹی ہوئی جوتیاں پہنتا تھا، تیرے رومال میں پیوند لگے ہوئے تھے، آج اگر اللہ نے تجھے عزت عطا فرما دی تو سلطان کا وزیر بن گیا، تو اپنے ماضی کو بھولنا نہیں، اپنے ماضی کو بھولنا نہیں، گزرے ہوئے ایام کو فراموش نہیں کرنا، تو میں اپنے نفس کو یاد دلاتا ہوں تیری حقیقت یہ، تو تو تکبر نہ کر، اس لیے میں روزانہ اٹھ کر اپنے اس پھٹے ہوئے کپڑوں کو دیکھتا ہوں۔ تو میں ایک بات عرض کر رہا تھا، جب سلطان نے یہ بات بتائی تو وزیروں کی آنکھیں کھل گئی۔ تو اصل چیز اللہ کو جو پسند ہے وہ انسان سے عاجزی ہے، انسان ہمیشہ تواضع میں زندگی گزارے، جہاں تکبر آتا ہے اللہ کی فوراً پکڑ آ جاتی ہے۔ علامہ ابن جزری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے غایت النہایہ فی طبقات القراء، اس میں انہوں نے واقعہ لکھا، خلیفہ ہارون الرشید بیٹھے ہیں، اس دور کے دو بڑے امام، قراءت کے امام، امام کسائی رحمۃ اللہ علیہ اور امام یزیدی رحمۃ اللہ علیہ، دونوں اپنے دور کے بڑے جید علماء، قراءت کے ماہر علماء۔ مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا، خلیفہ ہارون الرشید نے کہا ایک آدمی نماز پڑھائے، امام کسائی رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھانے کے لیے آگے ہوئے، نماز شروع کی، سورہ کافرون پڑھنا شروع کی، اللہ کا کرنا سورہ کافرون پڑھ رہے تھے بھول گئے، نماز میں بھول گئے، پھر دوسری سورت پڑھی، نماز پوری ہو گئی، نماز ختم ہوئی، جو دوسرے امام تھے امام یزیدی، تو چونکہ یہ تو حسد تو بہت ہوتا ہے اہل علم میں اور قراء میں، تو امام یزیدی امام کسائی سے کہنے لگے آج کوفہ کا اتنا بڑا امام نماز پڑھا رہا تھا اور سورہ کافرون بھول گیا۔ امام کسائی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگ گئے، کچھ جواب نہ دیا۔ عشاء کی نماز کا ٹائم ہوا، ہارون الرشید نے کہا بھائی کوئی نماز پڑھائے، امام یزیدی سے کہا آپ پڑھا لو، مغرب کی امام کسائی نے پڑھائی تھی۔ امام یزیدی گئے، اللہ اکبر الحمدللہ رب العالمین پڑھا، آگے سورہ فاتحہ بھول گئے، سورہ فاتحہ بھول گئے، لقمہ دیتے ہیں پڑھ نہیں سکتے، ایک لقمہ دیتے ہیں آگے بھول گئے۔ جب نماز ختم ہو گئی، امام کسائی نے فرمایا امام یزیدی سے تکبر نہ کیا کرو، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، تم نے میرے اوپر تکبر کیا نا، سورہ کافرون بھول گئے، خدا نے تم سے سورہ فاتحہ بلا دی۔ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں اللہ کو یہ بات پسند نہیں، قرآن اللہ کی عطا ہے، اللہ جب چاہے انسان کو وہیں روک دیتا، ایک لفظ آگے نہیں پڑھ سکتا۔ اللہ بتانا چاہتا ہے میرے بندے تو اس میں میرا محتاج ہے، بڑے بڑے جید قاری ہوتے ہیں، جیسے تکبر آتا ہے فوراً غلطی ہو جاتی ہے۔ حضرت پیر ذوالفقار احمد نقشبندی صاحب دامت برکاتہم خطبات فقیر میں واقعہ ہے، فرماتے ہیں کہ جب میری عمر 9 سال تھی تو ہمارے علاقے کے اندر 27ویں شب جب آنے والی تھیں، تو ایک بڑے ہی بہترین قاری تھے، قاری احمد بخش، قرآن ان کا بڑا پختہ تھا، تو لوگوں نے ان سے کہا آج 27ویں شب ہے، آپ کا قرآن بڑا مضبوط ہے، اگر ایسا کریں کہ آج پوری رات میں آپ پورا قرآن سنا دو، فوراً عشاء کی نماز کے بعد شروع کرتے ہیں تاکہ سحری تک قرآن پورا ہو جائے۔ لوگوں نے کہا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے سناؤں گا۔ سارے علاقے کے لوگ جمع ہو گئے، بڑے جید قراء بھی جمع ہو گئے، 2 رکعت نماز کی نیت باندھی تراویح کے بعد، اور 27ویں شب میں قرآن شروع کیا، پڑھتے رہے پڑھتے رہے، 1 رکعت میں 29 سپارے پڑھے، اور کسی جگہ اٹکن نہیں، کسی جگہ غلطی نہیں، کہیں متشابہ نہیں لگا، 29 سپارے 1 رکعت میں پڑھ لیے، دوسری رکعت میں کھڑے ہوئے 30واں سپارہ پڑھا، اور سورہ لہب تک پہنچے۔ اب جب سورہ اخلاص شروع کی وہیں بھول گئے، سورہ اخلاص پڑھ رہے ہیں آگے نہیں آ رہا، قل ہو اللہ احد آگے بھول گئے، سارے قراء پیچھے
اب ایک غیر قاری نے، ایک عام آدمی نے لقمہ دیا، انہوں نے لقمہ لیا، سورہ اخلاص پوری کی، دوسری رکعت ہوئی، نماز ختم ہو گئی، لوگ قاری صاحب کے پاس ملنے آئے، قاری صاحب رو رہے ہیں، پوچھا جی کیا ہوا؟ کہا جب میں نے ایک رکعت میں 29 سپارے پڑھے، دوسری رکعت میں 30واں سپارہ پڑھا، جب میں سورہ لہب تک آیا میرے دل میں تھا، اتنا پختہ قرآن تو پورے علاقے میں کسی کو یاد نہیں، جیسا قرآن مجھے یاد ہے کسی کو یاد نہیں، میں بہترین قاری، میں بہترین مجود ہوں، میرے دل میں تکبر آیا، سورہ لہب پڑھ رہا تھا، اللہ نے آگے سورہ اخلاص بلا دی۔ اللہ بتاتا ہے میرے بندے تو ہر لمحے میرا محتاج ہے، کسی لمحے انسان اللہ کی مدد کے بغیر نہیں جا سکتا۔ اس لیے میں نے عرض کیا زندگی جتنی عاجزی اور تواضع میں ہو اللہ کو یہی مطلوب ہے، اور متوازعین کا پھر اللہ خاتمہ بھی اچھا کرتا ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔